وسلم وسلم علیہ الہ العالمین تیری پاک بارگاہ میں التجا کرتے ہیں ساری رات تیرے محبوب علی یا اللہ مرد کلندر میرے ہادی میرے رہنما میرے پیشوا سیدی و مرشدی حضور سید سخی معظم کلندر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی یاد میں بیٹھے رہے یا اللہ ہم سب کی اس نوکری کو ہم سب کی اس غلامی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ساری زندگی سخی معظم پاک کلندر کی غلامی میں بسر کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین تیری پاک بارگاہ میں التجا کرتے ہیں یا اللہ یہ ہمارا مرشد خانہ تاکہ ہمیں قیامت شاد و آباد رہے رہے آسرا ہے غریبوں کا برقرار رہے یا اللہ تیری پاک بارگاہ میں التجا کرتے ہیں ہمارے مرشد پاک حضور سید سخی اعظم سرکار لجپال کو یا اللہ عمر خضر عطا فرما یا اللہ آپ کا سایہ عزیز ہم سب کے سروں پہ تادیر قائم و دائم فرما یا اللہ سخی معظم پاک کلندر کی رونقوں میں آپ کی عزتوں عظمتوں میں اور زیادہ برکتیں عطا فرما یا اللہ جس طرح یہ سخی معظم پاک کلندر کے دیوانے حضور بابا جی سائیں عبد الرحمان کلندر رحمت اللہ علیہ کے در پر یہاں اپنی عقیدتوں کا محبتوں کا اظہار کر رہے تھے یا اللہ تو ان تمام غلاموں کو تمام دیوانوں کو دین دنیا میں عزتیں اور کامیابیاں عطا فرما یا اللہ سخی معظم پاک کلندر کے چاہنے والوں کو دونوں جہانوں میں کسی چیز کی تھوڑ نہ دینا یا اللہ خزانہ غیب سے عطا فرما یا اللہ سخی معظم پاک کلندر کے صدقے ہم سب پر فضل فرما ہم سب کے ایمان کی سلامتی فرما حضرت صاحبزادہ پیر سید ابرار یوسف شاہ صاحب ہر سال کی طرح یہاں آج بھی تشریف لائے یا اللہ اس سادات خاندان کو بھی تو مزید عزتیں عطا فرما یا اللہ تو ان کے علم و عمل میں بھی مزید برکتیں فرما اور آج بالخصوص دل کی اتھا گہرائیوں سے یہ دعا نکل رہی ہے کہ ملک پاکستان کے یہ عظیم قوال محترم انعام اللہ صاحب جنہوں نے بڑی محبت کے ساتھ بڑی محنت کے ساتھ بڑے جذبے کے ساتھ آج یہاں پر کلام پڑے ہیں یا اللہ تو اس شخص کو یا اللہ اس حضور کے دیوانے کو مزید عزتیں عطا فرما پوری دنیا میں مولا اسے کامیابیاں عطا فرما اور یا اللہ تیری پاک بارگاہ میں التجا کرتے ہیں سخی معظم پاک کلندر کے صدقے حضور بابا جی سائیں عبد الرحمان کلندر رحمت اللہ علیہ کے مزار پر بھی اپنی رحمتوں کا نزول فرما یا اللہ یہ جتنے احباب ہیں انہیں تمام نیک مقاصد میں کامیابیاں عطا فرما جو بے اولاد ہیں مولا انہیں نیک اولاد عطا فرما جو کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں مولا انہیں کھلا رزق عطا فرما یا اللہ جس طرح بھی جس کی جو بھی نیک تمنا ہے مولا تمام کو اپنی نیک تمناؤں میں عزتیں کامیابیاں عطا فرما اور جس طرح آپ سبھی حضرات کو علم ہے کہ ہالینڈ میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بے ادبی اور گستاخی کا ایک سلسلہ شروع ہونے والا تھا اے اللہ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموس کو تا قیام قیامت عزتیں عطا فرما یا اللہ حضور کے ناموس کی تو خود حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کو حضور کے ناموس پر مر مٹنے کا جذبہ عطا فرما سخی معظم پاک کلندر کے صدقے مولا ہم سب پر فضل فرما ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار ایک جو بیٹھا ہے کرتا ہے کام لے کر دعا کی جائے اللہ تو دلوں کے ان کے بھائی کامران صاحب بیت اللہ کی سعادت کے لیے گئے تھے اور آج وہ اس عرص پاک کی تقریب میں نہیں شامل ہو سکے یا اللہ تو ان کی اس کاوش کو بھی اپنی یا اللہ سیدی حضور سید پیر سید اعظم سرکار شاہ کے ساتھ یا اللہ جو حضور قبلہ پیر سید پیر فقیر حسین شاہ صاحب کے آستانے سے جتنے بھی لوگ منسلک ہیں آپ سے محبت کرنے والے ہیں آپ کے خاندان سے محبت کرنے والے ہیں یا اللہ تو نے تارین عادت نصیب صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی سیدنا و مولانا محمد و علیہ وسلم